اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ G6 آن لائن قرآن کلاس میں آپ سب متعلمات کو خوش آمدید۔ کلاس کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے کریں گے۔ جی ایڈمن پلیز کسی ایک متعلمہ کو مائک دیجیے۔ السلام علیکم G62296 G62296 جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی پلیز شروع کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، تلک آیات الکتاب المبین، انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وَإِن كُنتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ۔ ترجمہ: ان اللہ ارا، میں اللہ ہوں، میں دیکھتا ہوں۔ یہ ایک کھلی کھلی کتاب کی آیات ہیں۔ یقیناً ہم نے اسے عربی قرآن کے طور پر نازل کیا تاکہ تم عقل کرو۔ ہم نے جو یہ قرآن تجھ پر وحی کیا، اس کے ذریعے ہم تیرے سامنے ثابت شدہ تاریخی حقائق میں سے بہترین بیان کرتے ہیں، جبکہ اس سے پہلے اس بارے میں تو غافلوں میں سے تھا۔ سورۃ یوسف آیت نمبر 2-4۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ اب میں حدیث مبارک پیش کرنے کی گزارش کروں گی۔ جی ایڈمن پلیز مائک دیجیے۔ السلام علیکم G622-177 G622-177 السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی پلیز شروع کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انک حمید مجید۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب کریم فرماتا ہے، جو شخص قرآن کریم کی تلاوت اور درس و تدریس کی مصروفیت کی وجہ سے میرا ذکر نہ کر سکے اور مجھ سے دعا نہ کر سکے، مجھ سے کچھ سوال حاجت بھی نہ کر سکے، تو میں اسے اس عطا سے بھی افضل عطا کرتا ہوں جو میں دعا کرنے والوں کو عطا کرتا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ کے کلام قرآن مجید کی فضیلت تمام دیگر کلاموں پر اسی طرح ہے جس طرح اللہ تعالیٰ کی فضیلت اپنی مخلوق پر۔ فضائل قرآن۔ جزاکم اللہ۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ اب میں ارشاد مبارک پیش کرنے کے لیے کسی ایک متعلمہ سے گزارش کروں گی۔ ایڈمن پلیز مائک دیجیے۔ G622-204 السلام علیکم G622-204 G622-204
एडमिन किसी और को कॉल कर लीजिए. G622185. G622185. Assalamu alaikum. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इरशाद मुबारक हज़रत खलीफातुल मसीहुल अव्वल रज़ियल्लाहु अन्हु. दुनियावी उलूम और फ़नून की तहसील के लिए गौर करो कि अबजद शुरू करके एमए की डिग्री तक, फिर इम्तिहान, मुकाबला, डालियां देने और दूसरे अखराजात ज़रूरिया, खरीद कुतुब वगैरह में किस कदर मेहनत, वक्त और रुपया सर्फ होता है और हम करते हैं, मगर इसके बिलमुकाबिल कुरान करीम को अपना दस्तूरुल अमल बनाने के वास्ते, इसके पढ़ने और समझने के वास्ते किस कदर मेहनत और कोशिश और रुपया हमने खर्च किया है. इसका जवाब यही होगा कि कुछ भी नहीं. अगर इसके वास्ते हम अशीर भी खर्च करते तो खुदा ताला के फजल और रहमत के दरवाजे हम पे खुल जाते हैं. हकाइकुल फुरकान जिल्द सोम सफ़ा 330. जज़ाकल्लाह. जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया. अब मैं एडमिन से गुजारिश करूंगी कि क्लास के आदाब आपके सामने पेश करें. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कुरान क्लास के आदाब. कुरान करीम खुदा ताला की एक मुक़द्दस किताब है, इसलिए इस अजीम किताब को पढ़ने के लिए कुछ ज़रूरी आदाब हैं, जैसे बावुज़ू होना, तिलावत कुरान करीम के दौरान सर को ढांपना, पाक और साफ लिबास का इंतखाब करना, ऐसी जगह का इंतखाब जो पाक और साफ हो, जहां शोर ना हो और जहां रोशनी और हवा मुनासिब हो, ताकि कुरान करीम पढ़ते वक्त कोई दिक्कत ना हो. तिलावत कुरान करीम से पहले तावुज़ ज़रूर पढ़ें. इसके साथ क्लास की सहूलत के लिए कुछ और ज़रूरी हदायत हैं, जैसे बराए मेहरबानी अपनी दुरुस्त शनाख्त के साथ क्लास में दाखिल हों, जैसे G6123, जो कि हमारी टीम की जानिब से आप सब मुतालिमात को अरसाल की गई हैं. सिर्फ ज़रूरत के वक्त हाथ खड़ा करने के इख्तियार को इस्तेमाल करें, और आप सबसे निहायत अदब के साथ गुजारिश है कि क्लास के दौरान अपना माइक और कैमरा बंद रखें और अपनी बारी पर ही अपना माइक ऑन करें. जज़ाकुमुल्लाह. जज़ाकुमुल्लाह अहसन जज़ा. कुरान क्विज़ का सेगमेंट शुरू करते हैं, जिसमें हम क़वाइद व इस्तिलाहात से मुतल्लिक हम क्विज़ तैयार करते हैं. हमने अपनी पिछले इसबाक में सेट सी में मद्दात के बारे में पढ़ा था, जिसमें मद्दे असली, मद्दे लीन और मद्दे ज़ाइद के उसूलों के बारे में पढ़ा था. यानी मद से मुराद है लंबा करना, लीन से मुराद है नरमी, और मद्दे असली को मज़ीद लंबा करना मद्दे ज़ाइद कहलाता है. और मद्दे असली को जो अदायगी का वक्त है वो 2 सेकंड दिया जाता है, मद्दे लीन में भी 2 सेकंड दिया जाता है, और मद्दे सगीर में 3 से 5 और मद्दे कबीर में 5 से 6. इसी तरह फिर हमने आगे मद्दात फ़रिया पढ़ी थी, और उसकी 4 हमने अक़साम पढ़ी थी. मद्दे मुनफ़सिल, जब हरफ मद या इश्बाइया हरकत हो और अगला लफ्ज़ हमज़ा अलिफ से शुरू हो तो उसे मद्दे जाइज़ या मद्दे मुनफ़सिल कहते हैं. इसी तरह जब हरफ मद के बाद मुतहर्रिक हर्फ हो तो इसको साकिन करते हुए पिछले हरफ मद्दा की आवाज़ को लंबा किया जाता है. इसे मद्दे आरिद या मद्दे वक्फी कहते हैं. इसी तरह जब हरफ मद के बाद हमज़ा आए, हरफ मद उसके बाद हमज़ा आए तो उसे मद्दे मुतस्सिल या मद्दे वाजिब कहते हैं. और जब हरफ मद के बाद सुकून या शद्दा हो तो उसको मद्दे लाजिम कहते हैं. हरफ मद और उसके बाद सुकून या शद्द की अलामत आ जाए या मुशद्दिद लफ्ज़ हो तो उसको मद्दे लाजिम कहते हैं. जैसे ये आपको यहाँ पर अमसाल में आपको यहाँ पर नजर भी आ रहा होगा. अब मैं अपने साथी टीचर से गुजारिश करूंगी कि इन्हीं क़वाइद व इस्तिलाहात के पर बनाए गए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.
اب ہم اپنے سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. پہلا سوال ہے مد اصلی کی کتنی اقسام ہیں؟ نام بتائیں. نیز ان کی ادائیگی کے لیے کتنا وقت درکار ہے؟ جی ایڈمن پلیز مائک دے دیں. مد اصلی کی کتنی اقسام ہیں؟ نام بتائیں. نیز ان کی ادائیگی کے لیے کتنا وقت درکار ہے؟ جی G62254 please unmute your mic. السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. مد اصلی جو ہے وہ مد لازم اس کے اندر آتی ہے اور اس 4 سے 6 سیکنڈ اس کو لمبا کیا جاتا ہے. جی آپ نے سوال کی طرف ایک دفعہ پھر توجہ کریں. مد اصلی کی کتنی اقسام ہیں؟ نام بتائیں. نیز ان کی ادائیگی کے لیے کتنا وقت درکار ہے؟ مد اصلی 3 ہے، الف واو ساکن یا ساکن. جزاکم اللہ. جی آپ کا جواب درست ہے. اور اس کو 2 سیکنڈ لمبا کیا جاتا ہے. جی شکریہ، صحیح جواب دیا آپ نے. جی سوال نمبر 2. مد لین کی کتنی اقسام ہیں؟ نام بتائیں. نیز ان کی ادائیگی کے لیے کتنا وقت درکار ہے؟ مد لین کی کتنی اقسام ہیں؟ جی G62206 G62206 please unmute your mic. مدلین کی 2 اقسام ہیں، یا ساکن اور وا ساکن سے پہلے اگر فتح ہو تو اس کو ہاف سرکل میں ہم نیچے لے کے جاتے ہیں اور نرمی سے ادا کرتے ہیں 2 سیکنڈ کے. جی جزاکم اللہ. سوال کا آپ کا جواب درست ہے. جی سوال نمبر 3. مد زائد کی کتنی اقسام ہیں؟ نام بتائیں. نیز ان کی ادائیگی میں کتنا وقت درکار ہے؟ مد زائد کی کتنی اقسام ہیں؟ G62210 please unmute your mic. G62210 please unmute your mic. Okay. G6222137 G6222137 G62241 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جی مد زائد کی 3 اقسام ہیں، الف واو ساکن اور یا ساکن، اور ان پر آواز جو ہے وہ 2 سیکنڈ لمبی کرتے ہیں. جی مد زائد کی کتنی اقسام ہے وہ آپ مد اصلی بتا رہے تھے. مد زائد کی 2 اقسام ہیں، مد جی صغیر اور مد کبیر. اور مد سوری جی جزاکم اللہ. سوال نہیں میں نے ٹھیک سے سمجھا شاید. کوئی بات نہیں، بے حد شکریہ. جزاکم اللہ. سوال نمبر 4. مد سے کیا مراد ہے؟ لفظ مد سے کیا مراد ہے؟ جی ایڈمن G6222198 G6222198 جی السلام علیکم Please ورحمۃ اپنا اللہ. mic مد unmute. کا مطلب ہے اس کو کھینچ کر لمبا کر کے پڑھنا. جی جزاکم یہ اللہ، بات بہت نہیں شکریہ. جی آپ کا جواب درست ہے. جی مد سے مراد ہے اس کو کھینچنا، لمبا کرنا. جی سوال نمبر 5 ہے لفظ لین سے کیا مراد ہے؟ لین سے کیا مراد ہے؟ G6222198
G6225. अपना माइक अनम्यूट कीजिए प्लीज. G6225. अस्सलाम वालेकुम. G62250. अस्सलाम वालेकुम. 225 mic please unmute. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. लीन से मुराद है नरमी से अदा करना. जी जी, जवाब सही है आपका, दुरुस्त है जवाब, जज़ाकुमुल्लाह. सवाल नंबर 6 है, मद्दे जायद से क्या मुराद है? मद्दे जायद से क्या मुराद है? G62202. Assalamu alaikum. G62202. G62202. अपना माइक प्लीज अनम्यूट करें. G62231. Assalamu alaikum. G62231. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. जी मैं 2202 हूँ. मेरा पहले अनम्यूट नहीं हो रहा था. जी, जी सवाल मद्दे जायद से क्या मुराद है? जी, मद्दे जायद से क्या मुराद है? जो उसको लंबा करने के लिए एक्स्ट्रा लंबा किया जाता है उसे मद्दे जायद कहते हैं. ये मद्दे सगीर और मद्दे कबीर हैं ये, तो इनको जी ज्यादा लंबा करना होता है अदायगी में. जी, मद्दे असली को मजीद लंबा करने के लिए मद्दे जायद कहलाता है. आपका जवाब बहुत हद तक सही था, जज़ाकुमुल्लाह, बेहद शुक्रिया. सवाल नंबर 7 है, मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म है, नाम बताएं. ये जो है आपको यहाँ एग्जाम्पल दी हुई है कि हरफे मद, यहाँ अलिफ जो है ये हरफे मद है, और उसके बाद जो हरफे मद, यानी ये सवाल ये है कि मद्दाते फरिया की ये कौन सी किस्म है, नाम बताएं. यानी हरफे मद के बाद इशबाइया हरकत हो और अगला लफ्ज हमजा अलिफ से शुरू हो, तो ये मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म होगी. अगर आपको याद हो तो दो लफ्जों के दरमियान, अगर आसानी के लिए आप याद रखें कि दो अल्फाज के दरमियान जब पहले पे मद आती है तो वो कौन सी मद की किस्म है. अगर आप जहन पे जोर दें तो शायद आपको याद आए. जी एडमिन माइक दीजिएगा. जी, G62296 प्लीज अनम्यूट योर माइक. हाँ जी, ये मद्दे मुनफसिल है. जी जज़ाकुमुल्लाह. जी जवाब दुरुस्त है आपका. इसको मद्दे जायज भी कहते हैं और इसको लंबा करने के लिए 3 से 5 सेकंड का वक्त दिया जाता है. सवाल नंबर 8, ये मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म है. यहाँ पर अगर एग्जाम्पल में देखें तो, यानी हरफे मद के बाद मुत्तहरिक हर्फ हो तो इसको साकिन करते हुए पिछले हरफे मद की आवाज को लंबा किया जाता है. यहाँ एग्जाम्पल है यूनफिकून. वाव यहाँ पे हरफे मद है, वाव मदिया, और जब हम इसको वक्फ करेंगे तो नून पे भी सुकून आया है, तो इससे क्योंकि पिछला हर्फ वाव मदिया है इसलिए इसको हम रोकने के लिए हम इसके पीछे जब हम इसको वक्फ करते हैं तो इसके ऊपर मद आ जाती है. तो इसको लंबा कर सकते हैं 2 सेकंड, 4 सेकंड या 6 सेकंड. तो अगर बहनों में से किसी को याद हो कि ये कौन सी मद की मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म है तो प्लीज माइक पे आ जाएं. G62296 प्लीज अनम्यूट योर माइक. हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम. ये जी मद्दे आरिज या मद्दे वक्फी. जी जज़ाकुमुल्लाह, बिल्कुल आपका जवाब दुरुस्त है, बेहद शुक्रिया. सवाल नंबर 9 है, ये मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म है, नाम बताएं. यानी जब हरफे मद के बाद सुकून या शद की अलामत हो. यहाँ आप एग्जाम्पल में देखें, अलिफ मदिया है और उसके बाद लाम के ऊपर तशदीद है, लाम मुशद्दद है. तो यहाँ पे जो मद आई है मद्दे फरिया, ये किसकी क्या किस्म है या इसका नाम बताएं प्लीज. जी, G62254. मद्दे लाजिम है और इसको 4 से 6 सेकंड लंबा किया जाता है. जी आपका जवाब दुरुस्त है, जज़ाकुमुल्लाह, बेहद शुक्रिया. सवाल नंबर 10, ये मद्दाते फरिया की कौन सी किस्म है, नाम बताएं. यानी जब हरफे मद के बाद हमजा हो, यानी एक लफ्ज में, यहाँ पे आप देखें ये एक लफ्ज है जा और इसमें
حمزہ کے اوپر سکون ہے اور الف حرف مدیہ ہے، تو یہ مدات فریہ کی یہ کون سی قسم ہے، نام بتائیں، اور اس کو 4 سے 6 سیکنڈ لمبا کیا جاتا ہے۔ جی G6224 پلیز انمیوٹ یور مائک، پلیز اپنا مائک آن کیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی یہ مد متصل یا مد واجب؟ جی جواب درست ہے آپ کا، مد متصل کہلاتی ہے یہ، بہت شکریہ۔ اب اس شعر کے بعد اس سوال و جواب کے سلسلے کو ختم کرتی ہوں۔ قرآن کتاب رحماں سکھلائے راہ عرفاں، جو اس کے پڑھنے والے ان پر خدا کے فیضاں۔ جزاکم اللہ حسن الجزا۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ جی اب آگے بڑھتے ہیں اور مراجعات القرآن میں ہم اپنے گزشتہ اسباق کی دہرائی کرتے ہیں، اور آج ہم سیٹ جی میں جس اصول کی دہرائی کریں گے وہ ہے نون ساکین اور تنوین کے اصول۔ تو نون ساکین اور تنوین کے جو اصول ہیں وہ 4 اصول ہیں، جس میں نون ساکین اور تنوین کا اقلاب، اسی طرح نون ساکین اور تنوین کا اظہار، اور اسی طرح نون ساکین اور تنوین کا اخفا، اور آخر میں نون ساکین اور تنوین کا ادغام۔ نون ساکن اور تنوین کا ادغام جو کہ ہم نے آخر میں رکھا ہے، اس کو آخر میں صرف اس وجہ سے رکھا ہے کہ اس کے آگے پھر مزید اقسام ہیں جن کو ہم نے، مزید اصول ہیں جنہیں ہمیں سیکھنا ہے، تو وہ ایک کنٹینیوسلی کے ساتھ ہم سیکھتے چلے جائیں گے، اس لیے اس کو آخر میں رکھا ہے۔ تو آج ہم جس اصول کی دہرائی کر رہے ہیں وہ ہے نون ساکن اور تنوین کا اقلاب۔ تو اقلاب کا مطلب ہے بدلنا۔ نون ساکن اور تنوین کے اقلاب کا جو اصول ہے اس میں یہ ہے کہ جب نون ساکن اور تنوین، جہاں بھی آپ کو نون ساکن اور تنوین ملے اور اس کے بعد اگر با آ جائے تو نون ساکن اور تنوین جو ہے وہ با میں تبدیل ہو جاتا ہے، کیونکہ اقلاب کا مطلب ہے بدلنا۔ تو نون ساکن اور تنوین کو ہم میم میں بدل دیتے ہیں، جہاں پر ہمیں نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر با ملے تو ہم نون ساکن اور تنوین کو میم میں بدل دیتے ہیں۔ اب اس کی ادائیگی دیکھ لیتے ہیں کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با ہو تو پڑھتے وقت نون ساکن یا تنوین میم میں بدل جائے گی، اور اس کو ادا کرتے وقت 2 سیکنڈ گننا ضروری ہے۔ جیسے یہ آپ کو یہاں پر امثال نظر آتی ہیں، نون ساکن اور اس کے بعد با آ گیا ہے تو ہم نون ساکن نہیں پڑھیں گے بلکہ غننے کی آواز نکالتے ہوئے میم کی ادائیگی کریں گے، اور یہ قرآن کریم میں اکثر جگہوں پر آپ کو چھوٹی سی میم اوپر لکھی ہوئی نظر آتی ہے، اسے میم مقلوبہ بھی کہتے ہیں۔ تو اب اس کو جب پڑھیں گے تو غننے کی آواز کے ساتھ ہم اس کی ادائیگی کریں گے، من بعد۔ اسی طرح تنوین کے ساتھ یہ امثال موجود ہے۔ تو اب میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ آج کا اصول آپ کو پڑھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا آج کا سبق قواعد الترتیل کے حوالے سے نون ساکن اور تنوین میں اظہار کے بارے میں ہے۔ نون ساکن اور تنوین کے بہنوں کی یاد دہانی کے لیے پھر سے بتا دیتی ہوں کہ نون ساکن یا تنوین کے 4 اصول ہیں۔ پہلا اصول جو اقلاب کے بارے میں تھا، یعنی نون ساکن یا میم کے بعد، نون ساکن یا تنوین کے بعد لفظ با آئے تو اس کو غنہ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، نرمی سے یہ غنہ کیا جاتا ہے، جس کی ابھی ہم نے دہرائی کی ہے۔ اس کے بعد آج کا سبق جو ہے وہ ہمارا نون ساکن یا تنوین کے اظہار کے بارے میں ہے، یعنی یہ حروف جن کو ہم حروف اظہار اور حروف حلقیہ بھی کہتے ہیں، ان حروف کے سے پہلے نون ساکن یا تنوین کے بعد جب یہ حروف آتے ہیں تو اس نون کو ظاہر اور کلیئر صاف پڑھا جاتا ہے۔ یہ جو اصول ہے وہ آج ہم سیکھیں گے۔ باقی جو ادغام کا اصول ہے، یعنی نون ساکن یا تنوین کے بعد ادغام ہوتا ہے
اور وہ اس کے علاوہ نون ساکن یا تنوین کے بعد جب اخفا ہوتا ہے تو یہ دو اصول ہم آئندہ اسباق میں انشاءاللہ تعالی پڑھیں گے. تو آج کا سبق جو ہے ہمارا وہ نون ساکن یا تنوین کے اظہار کے بارے میں ہے. تو نون ساکن اور تنوین میں اظہار کیسے ہوتا ہے؟ تو جب نون ساکن یا کسی قسم کی بھی تنوین کی حرکت ہو، یعنی فتحتین کی تنوین ہو یا ضمتین کی تنوین ہو یا کسرتین کی تنوین ہو، اور اس کے بعد الف یا حمزہ، ہم بہنوں کو پتہ ہے کہ الف کے اوپر جب کوئی حرکت آ جاتی ہے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے. سو الف اور حمزہ کو ہم صرف ایک لیٹر کاؤنٹ کرتے ہیں. تو الف اور حمزہ، الف یا حمزہ، ہا، عین، ہا، غین اور خا. نون ساکن یا تنوین کے بعد جب یہ 6 یا 7 حروف جیسے بھی آپ مناسب سمجھے یاد کر لیں، جن کو حروف الاظہار یا حروف حلقیہ کہتے ہیں، تو اس کے بعد ہم نون کو ظاہر کر کے کلیئر کر کے پڑھتے ہیں. اظہار کا کیا مطلب ہے؟ اظہار کا مطلب ہے نون کو ظاہر کر کے کلیئر کر کے پڑھنا. اور یہ جو حروف حلقیہ ہیں، یعنی الف یا حمزہ، ہا، عین، ہا، غین اور خا، یہ حروف حلقیہ کیوں کہلاتے ہیں؟ کیونکہ یہ حلق کے مختلف حصوں سے ادا ہوتے ہیں. تو اظہار ہے کیا ایکچولی؟ اصل میں اظہار کا اصول کیا ہے؟ تو ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ یہ حروف الاظہار یا حروف حلقیہ کے بعد کوئی متحرک حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کی جو آواز ہے اس کو غنہ کی طرح نہیں، یعنی ناک سے آواز جاری نہیں ہوتی، بلکہ اس کو 1 سیکنڈ کے لیے صاف اور واضح ادا کیا جاتا ہے. تو آپ کو میں یہ مثال سے پڑھ کے سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں. تو پہلی مثال آپ دیکھیں یہاں پہ، الف یا حمزہ، یہ ایک ہی لفظ ہم اس کو گنتے ہیں. اس کو ہم ظاہر کر کے کیسے پڑھیں گے؟ یہاں دیکھیں نون ساکن ہے اور اس کے بعد حمزہ الف ہے، یعنی الف کے اوپر یا حمزہ کے اوپر حرکت ہے فتح کی. تو اس نون ساکن کو ہم کلیئر پڑھیں گے، اس میں غنہ نہیں ہوگا، بس 1 سیکنڈ کے لیے آواز ٹھہرائی جائے گی. اور نون کی آواز جو قدرتی طور پہ ہمارے ناک سے ہلکی سی جاری ہوتی ہے وہ جاری ہوگی، اس کو مزید کھینچا نہیں جائے گا. جیسے ین اونا، ین اونا. یہاں پہ دیکھیں نون ساکن کے بعد حمزہ الف ہے، اور یہاں بھی نون کو، کیونکہ یہ حروف حلقیہ میں آتا ہے اس لیے یہاں بھی نون کو اظہار سے پڑھیں گے. من آمنا. یہاں دیکھ لیں ضمتین کی تنوین ہے، آگے حمزہ الف ہے، یہاں بھی نون کو ظاہر سے کلیئر کر کے پڑھیں گے، اظہار سے پڑھیں گے. کلن آمنا، ہم کلن نہیں کریں گے، وہ غلط ہے اس لیے کہ آگے حمزہ الف آ گیا ہے. اس کے بعد آپ دوسرا حروف اظہار میں سے دوسرا حرف دیکھیں، ہا ہے، اور یہاں بھی نون ساکن کے بعد مثال میں دیکھیں کہ ہا آ گیا ہے اور اس کو نون کو پھر اظہار سے پڑھا جائے گا. منہم، میم نہیں کریں گے، وہ غلط ہے کیونکہ ہا نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے جو حروف الاظہار یا حروف حلقی میں سے ہے. منہم من ہاجر، جروفن ہارم. اس جو تنوین کو آپ کھینچ سکتی ہیں کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہے کہ آگے حروف اظہار آیا ہے یا نہیں. تو یہاں پہ کیونکہ ہمیں اس بات کا پتہ نہیں ہے تو اس لیے تنوین کے اصول کو ہم یہاں لاگو کریں گے، لیکن یہاں نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پہ ہا ہے جو حرف اظہار ہے. عین، یہ دیکھ لیں مثال میں نون ساکن کے بعد جب عین آتا ہے متحرک عین، تو ہم نے اس کو نون کو اظہار سے پڑھنا ہے. انعمتا، انعمتا. یہاں دیکھ لیں من علم، من علم. اس نون کو، تنوین کو، کسرتین کی تنوین کو آپ کھینچ سکتی ہیں مگر دوسری کو نہیں کھینچیں گے کیونکہ ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر حروف حلقیہ آ جاتے ہیں تنوین کے بعد تو ہم نے اس کو ظاہر کر کے نون کو پڑھنا ہے. جیسے یہاں مثال میں دیکھ لیں عین کے اوپر ضمت عین کی تنوین ہے اور آگے عین آ گیا ہے جو کہ حروف اظہار ہے. سمیع علیم، سمیع علیم. اس تنوین کو آپ کھینچیں گی، اس کو نہیں. ہا کو آپ کیسے پڑھنا ہے یہ دیکھ لیتے ہیں. نون ساکن کے بعد، سوری ہا کو نہیں، اس جگہ اگر نون ساکن کے بعد ہا آ جاتا ہے تو اس نون کو بھی اظہار سے پڑھنا ہے کیونکہ یہ حروف اظہار میں سے ہے. تنحتون،
तनहितूना, इस नून को जाहिर क्लियर पढ़ना है, किसी किस्म का गुन्ना इसमें नहीं आएगा। फमन हज्ज, फमन हज्ज, अलीमुन हकीमुम, ये इस तनवीन को आप खींचें, इसको नहीं खींचना क्योंकि ये आगे हरफे इजहार आ गया है। गैन का लफ्ज देख लें, यहाँ पे गैन हरूफ हलकिया में से हरूफ इजहार में है, सो इस वजह से नून साकिन के बाद जब गैन आएगा तो इस नून को भी जाहिर पढ़ना है। फसयुनगिदून, फसयुनगिदून, यहाँ भी देख लें नून साकिन के बाद गैन है, मिन गिल्लिम, इस तनवीन को खींचेंगे लेकिन इस नून को क्लियर पढ़ा जाएगा। रब्बुन गफूरुम, इस तनवीन को नहीं खींचना, इसको हमने जाहिर पढ़ना है क्योंकि गैन जो है हरूफ इजहार है। खा, ये भी हरफे हलकिया में से आता है और इस वजह से इसको हम जब इसके बाद नून साकिन के बाद लेटर खा आएगा तो यहाँ पे नून साकिन को क्लियर पढ़ा जाएगा, इजहार से पढ़ा जाएगा। वल मुनखनिकतु, वल मुनखनिकतु पढ़ेंगे, इस नून को क्लियर पढ़ना है। मिन खलाकिम, इस नून को क्लियर पढ़ा जाएगा। अलीमुन खबीरुम, इस नून को तनवीन को यहाँ पे क्लियर पढ़ा जाएगा, यहाँ पे आवाज नहीं ठहरानी। तो अब हम अपनी मश्क की तरफ चलते हैं, तो एडमिन से गुजारिश है कि किसी बहन को माइक दे दें प्लीज। जी 62214 प्लीज माइक पर आए। 62214 अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह, जी शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब, यहाँ पे आपको आवाज 1 सेकंड से ज्यादा नहीं ठहरानी है क्योंकि नून साकिन के बाद अलिफ आ रहा है, हमजा अलिफ, जो कि हरफे हलकिया है या हरूफे इजहार में से है, ठीक है। सो मिन अहलिल किताब या किताबी, जैसे भी आप पढ़ना मुनासिब समझें। मुझे महसूस हुआ कि आपने आवाज यहाँ ज्यादा ठहरा दी है। मिन अहलिल किताब, जी किताब, यहाँ बापे कलकला होगा अगर आपने साकिन करना है, इसको वक्फ करना है, ठीक है जी। दूसरा पढ़िएगा मिसाल। फज़ल्ली लिरब्बिका वन्हर, जी एक दफा और पढ़िएगा। फज़ल्ली लिरब्बिका वन्हर। जी ये वन हर है, आपने इसको वन हर क्यों पढ़ा, वजह बताएंगे? इसको आप अपने नून को गुन्ना के साथ नहीं पढ़ा, वजह क्या थी? क्योंकि नून साकिन है, यहाँ पर ये इजहार करना है। इजहार क्यों किया आपने इसका? जो हार ये हुरूफ हाँ जो है जी हुरूफे हलकी है, और सिर्फ आपकी याद दहानी के लिए स्वाद जो है ये थिक लेटर है, मोटा पढ़ा जाता है, तो इसके पढ़ने के लिए आप जबान के पिछले हिस्से को तालू की तरफ करते हैं, ऊपर की तरफ उठाते हैं, तो ये मोटाई से पढ़ा जाता है। फसल्ली, ठीक है जी। आगे इस मिसाल को पढ़ दें। जी आगे पढ़िएगा प्लीज। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन। अच्छा आपने ये मिसाल पढ़ दी, ठीक है। यहाँ पे कहाँ पे इजहार किया आपने? 2 जगह पे इजहार हो रहा है, क्या आप उसकी निशानदेही करेंगी? अन्हुम जी अन्हु, जी बहुत शुक्रिया, बेहद शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा। जी एडमिन किसी और बहन को माइक दे दें। अस्सलाम वालेकुम। G622178 प्लीज अपना माइक अनम्यूट करें। G622178। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी शुरू कीजिए।
جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے پڑھیے. تصلی نارا حامیۃ ٹھیک ہے. خلق جی جی پڑھیں آگے. خلق الانسان من علق من علق. من علق جی دوبارہ سے پڑھ لیں آیت کو. جی خلق الانسان من علق. ٹھیک ہے آگے. جی اس آیت کو پڑھیے گا. ویل لکل افاک اثیم. ٹھیک ہے. جی عبدا اذا صلی. یہ با ہے، حرف قلقلہ ہے، یہاں پہ آپ نے قلقلہ کرنا ہے. اس کو دوبارہ سے پڑھیے گا. عبدا اذا صلی. ٹھیک ہے. وسواء علیہم. جی ایک دفعہ دوبارہ پڑھیے. وسواء علیہم. جی یہاں کہاں پہ اظہار ہوا ہے؟ آپ نے پڑھا بالکل ٹھیک ہے، نشاندہی کریں گی اس کی. جی یہ اظہار یہ حمزہ کے اوپر تنوین ہے تو آئین تنوین کے فوراً بعد آئین ہے تو اس وجہ سے ہم نے یہاں پہ اظہار کیا ہے. ٹھیک ہے جزاکم اللہ، بے شکریہ، بہت شکریہ آپ کا. آج کا سبق یہاں پہ ہی ہم ختم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ، بہت شکریہ. اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. جی اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں اور تدریب القواعد کے لیے میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ آ کے آپ کو پریکٹس کروائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آج ہم اپنی پریکٹس کا آغاز ورس نمبر 24 سے کریں گے. تو ایڈمن سے گزارش ہے کسی متعلمہ کو مائک پر بلائیے. G622198. G622198. پلیز اپنا مائک انمیوٹ کریں. اوکے ہم اگلی متعلمہ کو بلاتے ہیں. G622210. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ ورس نمبر 24 اور 25 پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ. وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا
وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. جی جزاک اللہ، بہت اچھا پڑھا آپ نے. یہاں بس آپ نے وبتغوا، ٹھیک ہے، غا جو ہے وہ تھک لیٹر ہے. اور اسی طرح نیکسٹ ورس میں بھی خوفا و طمعا، تو بھی تھک لیٹر ہے. ٹھیک ہے، خوفا و طمعا، ٹھیک ہے، تھک لیٹر کو آپ نے اور کلیئر کرنا ہے. اور میاں فضلی، ٹھیک ہے. تو آج ہم نے جو اپنے ساتھی ٹیچر سے اصول پڑھا ہے اظہار کا، اس میں آپ مجھے ان دونوں ورسز میں نشاندہی کروائیں گی؟ کہیں آپ کو مثال کوئی نظر آ رہی ہے؟ وامن نون ساکن کے بعد حمزہ یہ الف ہے، تو نون ساکن اور نون تنوین کے بعد اگر یہ آ جائے تو اظہار سے پڑھتے ہیں، کلیئر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، جزاک حرف اللہ. ہلکی. ہاں جی، الف ہے، یعنی حمزہ الف کے اوپر کوئی حرکت آ جائے تو وہ حمزہ ہی بن جاتا ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ، ٹھیک ہے، صحیح بتایا آپ نے. جزاک اللہ، بہت شکریہ. جزاک اللہ. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو مائک پر بلائیے. G622176. G622176. پلیز اپنا مائک انمیوٹ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یا ورس نمبر 26 اور 27 پڑھیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، جزاک اللہ. آپ آج بتائیں گے جو ہم نے اصول پڑھا ہے اس کی کوئی نشاندہی کروائیں گی؟ جی، اس آیت میں جو یہ من ومن ہے نا، اس کے بعد جو ہے وہ یہ حروف حلقی میں سے آ گیا حمزہ الف، اور اس کو اظہار سے پڑھنا ہے. اور کتنے حروف ہیں حروف جی حلقی؟ حروف حلقی ہمارے پاس 6 ہیں. حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت شکریہ. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو مائک دیجیے پلیز. G22176. Sorry, 177. G22177. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیجیے آپ دوست کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. جی جزاک اللہ ماشاء اللہ. بس تھوڑی سی چیزیں بس نوٹ کی میں نے, جیسے اذا دعاکم عین کی آواز, ٹھیک ہے, ثم اذا دعاکم عین, ٹھیک ہے, اور دعوتم من, شاید مجھے آواز کٹ رہی تھی تھوڑی, دعوتم من, ٹھیک ہے, آپ نے تنوین کے ساتھ ہی پڑھا ہوگا, پتہ تھا ان کے ساتھ ہی, جی تنوین کے ساتھ پڑھا. ہاں جی. اور وہو اہون, اہوانی واو لمبا نہ ہو, وہو اہون علیہ, اور یہ میں نے غلط پڑھا, ٹھیک ہے. اور کل لہو, قاف کو ٹھیک لٹ رہی ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹھیک قاف ہے, کل لہو قانتون, جی. اور یبدأ, تھوڑا سا یہاں پہ کلکلا ہوگا, یبدأ درمیانی جنبش کا, یبدأ الخلق. جی جزاک اللہ. ہاں جی باقی ٹھیک تھا آپ کا ماشاءاللہ. اور مجھے بتائیں گی کلکلا, حروف کلکلا جو کون سے لیٹر ہیں؟ قاف, تا, جی, بے, جی, با, جیم, دال, کچھ پہ جد, با, جیم, دال, ٹھیک ہے. جی یبدأ, اس میں یہ ایگزامپل آئی ہے نا, وہو الذی یبدأ الخلق. جی جزاک اللہ, بہت شکریہ مائک لانے کے لیے. جزاک اللہ. جی, ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. Next one is going to be G622210. G622210. Please unmute your mic. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ ورس نمبر 29 پڑھیے تعوذ اور تسبیح کے ساتھ. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات
लिक़ौम याक़िलून। ठीक है, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। बस यहाँ फीमा रज़क़, रा थोड़ा सा क्लियर हो जाए ना, ठीक है, रज़क़नाकुम, ठीक है, और करके पढ़ा जाए और क्लियर हो जाए उसकी फतह, ठीक है, गुड। और हरूफे लीन हम पढ़ चुके हुए हैं, मुझे इसमें कोई निशानदाही करवाएंगी, कोई मिसाल? जी, आई माँ आई या साकिन है, लीन का मतलब है नरमी से गोल करके मोड़ के पढ़ना। इसको आई हाँ जी, माँ, दो लेटर कौन से हैं? हाँ जी, फतह के साथ जो, जी हाँ जी, या साकिन और वाव साकिन से पहले अगर फतह हो तो वो हरफ लीन होता है। ठीक, जज़ाकिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। एडमिन से गुजारिश है, किसी और मुतअल्लिमा को मौका दीजिए। जी, G622178, G622178, अनम्यूट करें अपना माइक। ओके, नेक्स्ट। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आप शुरू कीजिए, वर्स नंबर 30 और 31 पढ़िए। 31 से जी, 30 और 31 दोनों पढ़ लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बलित्तबअल्लज़ीना ज़लमू अहवाअहुम बिगैरि इल्म फमन यहदी मन अज़ल्लल्लाह वमा लहुम मिन नासिरीन। फ़अक़िम वजहक लिद्दीनि हनीफ़ा फ़ित्रतल्लाहिल्लती फ़तरन्नास अलैहा ला तब्दील लिख़ल्क़िल्लाह ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यअलमून। जी ठीक है। मन अदल्लल्लाह, अच्छा, और फ़अक़िम, ठीक है, फ़अक़िम ना हो जाए, ठीक है, वर्स 31 जो स्टार्ट है, फ़अक़िम वजहक लिद्दीन हनीफ़ा, ठीक है, और फित्रतल्लाहिल्लती, ठीक है, ता जो है थिन और फिर फतह के साथ है लाम जलाला, वो ठीक आप लिखिए, फित्रतल्लाहिल्लती, और ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम, अगर आपने वक्फ करना है तो क़य्यिम करके नहीं, उसको क़य्यिम, ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न, ठीक है, और मिलाना है तो ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न, ठीक है जी। यहाँ पे फर्स्ट वर्स में बलित्तबअल्लज़ीना ज़लमू अहवाअहुम, जो मद्दात आ रही है उनके नाम जी। बताएंगे, ज़लमू के ऊपर कौन सी है और अहवा के ऊपर कौन सी है? ज़ालमू पे छोटी मत है और अहवा पे बड़ी मत है। ज़लमू के ऊपर छोटी मत है, मद्दल मुनफसिल है, ठीक है, और बड़ी मत है, मद्दल मुत्तसिल है। जी। और ज़लमू, इसको लंबा कितना करेंगे? ज़लमू को हम 3 सेकंड लंबा करेंगे, ठीक है, और ये जो बड़ी मद है इसको 4 से 6 सेकंड तक के लंबा करेंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। आज के हमारे सेगमेंट का वक्त खत्म होता है, इंशाअल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब मैं अपनी टीचर से गुजारिश करती हूँ कि वो दुआ के साथ क्लास का इख्तिताम करवाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لي حجة يا رب العالمين آمین اللہم آمین. جزاکم اللہ، بہت شکریہ. ہماری اگلی کلاس انشاءاللہ جمعرات کو ہوگی شام 7 بجے UK ٹائم. اپنی دعاؤں میں ہماری پوری ٹیم کو یاد رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.